السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مکہ کے دکان میں چاندی کے زیورات بیچتے ہیں ماشاء اللہ، ایک گرام 10 ریال کے حساب سے. کتنے پیارے پیارے ڈیزائن ہیں، یہ سارے ترکی اور دیکھ رہے کتنا خوبصورت خوبصورت بنے گا. اس کو ترکی زبان میں اور ازبکی زبان میں، آذربائیجانی زبان میں گموش کہتے ہیں. گموش چاندی کی انگوٹیاں بہت خوبصورت فنیشنگ کے ساتھ. یہ دیکھیں بھائی، یہ ارطغرل والی انگوٹیاں بھائی، ماشاء اللہ. سارے 10 ریال کے حساب سے، وہ 10 روپے گرام ہے، 5 گرام 7 گرام کے تقریباً 70 روپے 50 روپے اس حساب سے پڑتا ہے ماشاء اللہ.